अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुली बात आसिफ शर्मिला के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, हमने बहुत से मौज़ूआत पे बात की है, बहुत से इदारों के हवाले से बात की है और निशानदही की है कि कहाँ पे क्या हो रहा है। लेकिन आज एक बहुत अहम इदारे से हम बात कर रहे हैं और वो इदारा जो है वो हर इंसान की ज़रूरियात में भी शामिल है और हर शख्स उसके बारे में जानना भी चाहता है, क्योंकि वो हमारी ज़िंदगी के बहुत करीब है। और वो है बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, यानी कि SBCA। SBCA से बहुत से लोग नाला नज़र आते हैं, यानी परेशान नज़र आते हैं, और उसके साथ साथ उनको वो कवानीन भी नहीं पता कि SBCA जो है वो क्या काम करता है। अमूमन उनके साथ फ्रॉड हो जाता है। आपको हम बता दें, इंक्रोचमेंट पुरानी बिल्डिंग को ख़त्म किया गया और मकान या फ्लैट बनाने से पहले बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से परमिशन लेना ज़रूरी होती है। आपको हम ये भी बता दें कि चाहे नक्शा पास कराना हो या कोई इंक्रोचमेंट का काम हो, वो तमाम चीज़ों को SBCA यानी कि बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी सिंध देखती है। और हमेशा नक्शा पास कराने के लिए लोग जहाँ पे जाते हैं, लेकिन उनके साथ बहुत सी चीज़ें हो जाती हैं, बहुत से ऐसे मामलात हो जाते हैं जिससे वो तंग आ जाते हैं। अच्छा, बाज़ लोग जो है इंक्रोचमेंट तो करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ बहुत सी तामीरात होती हैं और आप लोग देखते हैं उन तामीरात जब हो जाती हैं उसके बाद बहुत से मसले ऐसे खड़े हो जाते हैं कि ज़िंदगी की तमाम जमा की हुई पूंजी से जो आप फ्लैट ख़रीदते हैं या मकान ख़रीदते हैं, मालूम ये चलता है कि इसका नक्शा पास नहीं है या इसके कागजात सही नहीं है और वहाँ पे नोटिस आ जाते हैं, जिससे कि एक गरीब आदमी जो है वो बिल्कुल ज़मीन पे आ जाता है। और कई लोगों ने तो ख़ुदकुशी की इसके हवाले से। ये एक ऐसा इदारा है सिंध का कि जिसमें बहुत से बातें सुनने को भी मिलती हैं और बहुत से आप आए दिन शहर सुर्खियों में भी सुनते रहते हैं इसके करप्शन के हवाले से। तो जहाँ करप्शन होता है, जिस इदारे में लोग बैठे हुए, मैं हमेशा एक बात ज़रूर कहता हूँ कि इदारे बुरे नहीं होते हैं, इदारे में जो काम करने वाले होते हैं, जो अफसरान होते हैं, वो बुरे हो सकते हैं। इदारे हमेशा सहूलियात फराहम करने के लिए बनाए जाते हैं। और SBCA यानी कि KDA जो है वो जब ये SBCA यानी कि जब था तो उस वक्त क्या मामलात थे, ये हम आपको थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री बताएंगे। 1979 में ये जो था इदारा वो कहलाता था म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के नाम से। उसके बाद कुछ तब्दीलियां हुई और ये जो वजूद में आया SBCA, उसके बाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से इसको बदल के जो कर दिया गया वो किया गया इसको KBCA यानी कि ये KDA की मातहत आ गया था। ये 1947 में इदारा बनाया गया यानी कि ताकि लोगों के जो मसाइल है उनको देखा जाए। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन उस वक्त देखा करता था। उसके बाद KSBCA के नाम से इसका किया गया। उसके बाद KSBCA जो है उसको आगे ले जाके उसको तब्दील किया गया और 1979 में सिंध हुकूमत की मंजूरी के साथ बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी बनाया गया, यानी कि SBCA के ऑर्डिनेंस पास हो गया। उसका जब ऑर्डिनेंस पास हो गया तो अब SBCA यानी कि बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो है वो काम कर रही है। इसके बाद इसके जो रूल्स और रेगुलेशंस जो होते हैं वो 30 साल से हो रहे हैं और इसके क्या क्या रेगुलेशंस हैं पहले हम आपको वो भी बता दें। यानी कि अगर कहीं पे बिल्डिंग 2 मंजिल से ऊपर तामीर की गई है या 2 मंजिल है या कोई मकान है, उसका नक्शा यहाँ से पास कराया जाता है। अगर किसी ने नाजायज़ कोई बिल्डिंग बना ली है तो यकीनन वहाँ पे लेटर दिया जाता है और वो लोग लेटर वहाँ भेजते हैं कि जी आप या तो ये नक्शा यहाँ पे इसका बनवा लें या फिर ये नाजायज़ है या जायज़ है, इसका फ़ैसला बाद में होता है। लेकिन आजकल देखने में ये आया है कि जब बिल्डिंग बिल्कुल तैयार हो जाती है उसके बाद नोटिस आता है, जबकि स्ट्रक्चर जब तैयार होता है उस वक्त भी उनको इल्म होना चाहिए और वो उस वक्त जाएं ताकि
کوئی دوسرا شخص جو ہے, جو بنانے والا شخص ہے, جو مالک ہے اس کا, وہ بچ سکے زیادہ نقصان سے. لیکن عموماً دیکھا یہی گیا ہے کہ کچھ توڑ جوڑ کر کے بلڈنگ تیار ہو جاتی ہے. اسی حوالے سے آج ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ یہاں پہ بہت اہم شخصیات موجود ہیں جو کہ ایک عرصہ دراز سے اپنے خدمات سر انجام دے رہی ہیں, اور ان کو نام جو ہے ان کے طویل, یعنی کہ میں یہ کہوں گا کہ ان کی جو خدمات ہے ایک طویل عرصے سے وہ وہاں پہ ایس بی سی اے میں کام بھی کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ پیپلز یونٹی یعنی کہ سی بی اے کے اور ایس بی سی اے کے یہاں پہ ہمارے پاس رہنما موجود ہیں, راجہ اشرف صاحب. راجہ اشرف صاحب, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور انہی کے ساتھ موجود ہے سینئر وائس پریزیڈنٹ سی بی اے یعنی کہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے جناب اختر حسین نقوی صاحب. اختر حسین نقوی صاحب, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اختر نقوی صاحب, آپ سے اپنی گفتگو کا آغاز کروں گا. یہ ایس بی سی اے سے لوگوں کو شکایات بے تحاشا ہیں کہ جب بلڈنگ بنا لی گئی اس کے بعد ان کو لیٹر جاری کیا جاتا ہے, اس کی کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, ایاک نعبد و ایاک نستعین. پہلے تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ویژن پہ مجھے بلایا. چینل کا بہت بہت شکریہ, اور اس کا آپ تمام اسٹاف کا شکریہ. دیکھیں, بات یہ ہے کہ ہمارے کراچی کے اندر آج اتنا کرپشن ہو گیا ہے ایس بی سی اے کے اندر. جو بھی معاملات ہیں ایس بی سی اے کے اندر, جو بلڈنگ کنٹرول کے اندر ہیں, تو وہ سب کو پتہ ہے. ہماری حکومت کو بھی پتہ ہے, ہمارے اداروں کو بھی پتہ ہے, ہماری عدلیہ کو بھی پتہ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ پتہ ہے کیا, اس کو بائی لاس کے حساب سے بنایا جائے. اور دوسری چیز یہ کہ جب نوٹس بھیج دیا جاتا ہے تو اس کے بعد کوئی کارروائی نہیں ہوتی. کارروائی ہونے کے بعد جو ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی سسٹم آ جاتا ہے, اس کے اندر انوالومنٹ ہو جاتے ہیں لوگ. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کو ختم کیا جائے. جو بھی ہمارے ادارے ہیں, ہمارے جو پیرالائز ہو چکے ہیں, ایس بی سی اس وقت پیرالائز ہو چکا ہے, کوئی سنوائی نہیں ہے, پورا سسٹم چل رہا ہے اس وقت سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے اندر. اور ٹائمنگ نہیں ہے. ایک تو ہمارے ڈی جی صاحب جو ہیں وہ تقریباً مغرب کے ٹائم آتے ہیں اور 12 بجے جاتے ہیں تمام ادارے. جی ہاں, اور ادارے کے اندر ہمارا جو ہے وہ 9 اور 5 ٹائمنگ جو ہے 9 بجے سے لے کے 5 بجے تک ہوتی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ڈی جی صاحب آتے ہیں 6 بجے. تو اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. ہمارا ادارہ ہے, ہم ادارے کی عزت کرتے ہیں, ہم عدلیہ کی عزت کرتے ہیں. یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ مغرب کے بعد کون سا ایسا ادارہ ہے, کون سا ایسا آفس ہوتا ہے, چاہے پرائیویٹ ہو یا سرکاری ہو, جو کہ مغرب کے بعد ایک ایم ڈی یعنی کہ وہاں پہ آئے اور وہ بس کیا دیکھے گا. عوام کو تو کوئی سہولیت, اگر عوام کو کوئی شکایات ہے تو ایم ڈی کے پاس جائے گا نا. اگر دیکھیے, آپ تمام اضلاع ہیں, 7 اضلاع ہیں, اور 7 اضلاع کے ڈائریکٹر وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. اگر کسی سے کسی کو شکایت ہے یا کوئی معاملہ ہے, یا یونین کے آپ ہیں, آپ کو یونین سے کوئی بس کام لینا ہے یا یونین کا کوئی کام کرنا ہے, تو آپ کس وقت ملیں گے؟ رات کو ان کو اندھیرے میں جا کے ملیں گے؟ دیکھیے, ایک تو ہماری سی بی ہے, ہم 2 الیکشن جیت کے آئے ہیں یہاں, اور الحمدللہ ہم نے بہت سے مسائل حل کرے امپلائیزوں کے لیے. ہم امپلائیزوں کے لیے جاتے ہیں, اپنا سسٹم کے لیے نہیں جاتے. میں سسٹم کے خلاف ہوں, سسٹم کے خلاف ہوں, اسی لیے میں تھوڑا دور ہو گیا ہوں. ہم امپلائیز کو یہ چاہتے ہیں کہ فائدہ پہنچائیں, امپلائیز کے احکامات جاری کیے جائیں. ہماری ناصر شاہ صاحب بھی یہی ہماری درخواست ہے, ہماری سی ایم صاحب سے بھی یہ درخواست ہے, ہماری بلال بھٹو اور چیئرمین بلال بھٹو صاحب, آصف زرداری صاحب, اس کو قریب سے دیکھیں. بالکل بلڈنگ کنٹرول ایس بی سی اے اس وقت جو ہے کوئی کام نہیں ہو رہے. 1 ونڈو بنا ہے, اس میں کرپشن 21 کروڑ روپے خرچ ہوئے ہیں اس کو بنانے میں. آج وہ جو ہے, اچھا, پہلے یہ ونڈو ہوا کرتی تھی, اس کے بعد ختم کر دیا گیا ونڈو کو, تو بس جو پہلے تھی اس سے کیا مقصد, لوگوں کو سہولت مل سکتی تھی, کیا کام ہو سکتا تھا؟ اس میں سہولت یہ تھی کہ ہمارا جو چلان جو تھا, وہ بہت سے لوگ ایسے تھے کہ باہر ملکوں سے آتے تھے. اپنا منظور کاکا کے دور میں ریگولائز کھلا, ٹھیک ہے نا, لوگ ملک سے باہر سے آئے یہاں, اور انہوں نے آ کے چلان پیڈ کیے, ٹھیک ہے نا.
میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ادارے کی سپورٹ کرتے ہیں. تقریباً بلڈرز ہر رات آتے ہیں ہمارے, ان کی وجہ سے ہمارے جو کام ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارا جو ہے جنریٹ جی آپ کی بات کاٹوں گا. اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں محسن شیخانی صاحب, چیئرمین آباد. محسن شیخانی صاحب, آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے. محسن شیخانی صاحب, اس وقت بہت سی شکایات ہیں ایس بی سی اے سے. آپ بھی بلڈر ہیں اور ظاہر ہے کہ آباد کے حوالے سے آپ کام کر رہے ہیں. ظاہر ہے سارے بلڈرز آپ کے ممبرز ہوتے ہیں, تو آپ کیا کہیں گے؟ یہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ڈی جی صاحب جو ہے وہ مغرب کے بعد آتے ہیں اور بہت سے مراحل ہیں یہاں پہ, بہت سی پریشانیاں ہیں نقشہ پاس کرانے میں اور دیگر. تو آپ کو کیا دشواریاں ایز اے بلڈر؟ دیکھیں, بلڈنگ کنٹرول کا سسٹم بالکل یہ جو کہہ رہے ہیں, اس طرح تو کوئی ادارہ نہیں چلتا جہاں پہ ڈی جی صاحب اگر شام کو آئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ رسپانسبل ادارہ ہے, ڈی جی صاحب کو رسپانسبل ہونا چاہیے, اور اداروں میں جو چیزیں ہیں وہ آن لائن ہونی چاہیے جیسے دنیا بھر میں ہوتا ہے. آن لائن اب تو مین ٹو مین کانٹیکٹ ختم ہو گیا ہے. ہم نے ڈیجیٹلائزیشن پہ بہت زور دیا, اور آج بھی ہماری یہ چاہت ہے کہ ڈیجیٹلائزیشن ہو جائے. لوگوں کو کیوں آنا پڑے؟ پوری دنیا نے ڈیجیٹلائز کر لیا ہے. جب آپ کے پاس آئی ڈی کارڈ ہو گیا ہے, نادرا نے سب چیزیں کر دی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ریکارڈ آف رائٹ آپ کا اب ہر محکمہ کہتا ہے ہم نے کمپیوٹرائز کر لیا ہے. تو یہ چیزیں تو آن لائن ہونی چاہیے, آپ کے پاس آنا ہی نہیں چاہیے. ایک ٹائم لمٹ ہونی چاہیے کہ اس عرصے میں ہو جانا چاہیے ساری چیزیں. میرا خیال ہے کہ اس پہ ہم زیادہ توجہ دیں تو آنے والا وقت بہتر ہو جائے گا, اس لیے کہ سسٹم کو جنریٹ کرنے کی ضرورت ہے. اچھا محسن شیخانی صاحب, یہ اضافی فلور جو بنائے جا رہے ہیں اور سر عام یعنی کہ عدالت کے احکامات اس کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں, اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جو مختلف بلڈرز ہیں وہ یہ شہر کو تباہ کیا جا رہا ہے, یہ شہر کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, اور ان جگہوں پہ جہاں پہ نہ کوئی سروسز ہے, اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہوا تو لاکھوں آدمی مر جائیں گے, بہت مشکل ہوگا. ہمیشہ سے میں نے کہا کہ انلیگل کنسٹرکشن کو روکا جائے. یہ چھوٹے چھوٹے پلاٹوں پہ یہ 8-8 منزلیں بن رہی ہیں 120 گز پہ, یہ نہیں ہونی چاہیے. اور خدا رہا اس کو اگر ہم آج نہیں روکیں گے تو یہ بالکل اس میں تو پورا شہر تباہ ہو جائے گا. بالکل تباہ ہو جائے گا. اچھا آپ کیا کہیں گے رازا اشرف صاحب, یہ جو بدعنوانیاں ہیں اور یہ جو اپنی ذمہ داریوں سے غفلت ہے, اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ آصف بھائی, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ محسن بھائی کی اس بات کو میں بالکل ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ ادارے میں جو کمپیوٹر سسٹم اور جو نظام آ رہا ہے اس میں سہولت تمام کراچی کے شہریوں کو ملے گی. لیکن اس ٹائم جو ایس پی سی اے میں ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے جب مجھے بتایا کہ مختلف ایریاز میں انلیگل کنسٹرکشن ہو رہی ہے, اس حوالے سے یہ ہے کہ ہمارے جو ایس بی سی کے بائی لاز کو فالو کرتے ہوئے ہم اپنے ڈائریکٹر حضرات, اے ڈی, ڈپٹی اور انسپیکٹر ہر ایریے میں موجود ہوتے ہیں. کچھ مافیا کے لوگ ہیں جو ادارے کو تباہ کر رہے ہیں. یہ وہ ادارہ ہے جو پورے پاکستان میں سب سے زیادہ فنڈ جنریٹ کرتا ہے. اس ادارے کو مضبوط کرنے کے لیے ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے واضح طور پہ احکامات دیے تھے کہ اپنے آنریبل منسٹر ناصر حسین شاہ صاحب کو, جس پہ آباد سے مسلسل میٹنگز ناصر حسین شاہ صاحب کی چل رہی ہیں. اور اس میں کوئی اگر ڈی جی صاحب ٹائم پہ نہیں آتے, ادارے کا جب ڈی جی ٹائم پہ آئے گا تو آٹومیٹک نیچے سٹاف بھی اپنے ٹائم پہ آئے گا. تو جو انلیگل کنسٹرکشن ہو رہی ہے اس پہ آنریبل منسٹر ناصر حسین شاہ صاحب نے واضح طور پہ آرڈر کیا ہے ڈی جی کو, جس میں آلریڈی آپ دیکھ رہے ہیں کچھ ایریوں میں ڈیمالیشن بڑی تیزی لیکن میں اس کے باوجود تو ہو رہی ہے نا. اب یہ بتائیے, یہ جو بس بڑی بڑی بلڈنگیں بن رہی ہیں, اس میں بلڈرز, کنسٹرکشن سے وابستہ لوگ کیا اس تباہی کے ذمہ دار ہیں؟ بیسیکلی ادارے کے بائی لاز کو فالو کرتے ہوئے جو نقشہ پاس ہوتا ہے اس میں اگر اسی طریقے پہ چلا جائے تو اس سے ایک تو یہ ہے کہ ہمارے جو سیوریج کا نظام ہے اس میں بہتری آئے گی. کراچی کے ہر شہری نقشہ پاس کرانے میں آسانی ہونی چاہیے, تاکہ جو وائلیشن ہو رہی ہے اس کے خلاف فوری ایکشن ہونا چاہیے. یہ ادارے کو مضبوطی کرنے کے لیے یہ کمپیوٹر سسٹم, یہ نظام بہت ضروری ہے, اور اس پہ آلریڈی کام ہو رہا ہے. جہاں تک ون ونڈو کا تعلق ہے, یہ بیسیکلی ورلڈ بینک کے اس میں آ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو پہلے ہمارے پاس ورلڈ بینک کی
वन विंडो में इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, तो हमारा सिंपल काउंटर होता था, उसमें हर लोग जाते थे दूसरी अपना। बात, अब शेखानी साहब आपसे पूछना चाहूँगा कि जिस तरह से ये टावर तोड़ा गया, ठीक है, जिस तरह से और दीगर चीज़ों को मकसद ये है कि मसमार किया गया, उसको इसका नाम क्या इंक्रोचमेंट की गई, तो क्या इसमें बिल्डर या कंस्ट्रक्शन का हाथ नहीं है? वो बस ये नहीं है कि बस अब वो जिस तरह से अप्रूवल करवा लेते हैं, नक्शे अप्रूवल करवा लेते हैं, या 4-4, 5-5 मंजिल या 6-6 मंजिल जो बनवा लेते हैं, तो इसमें किसका कसूर है सर? अगर इसमें कोई भी बिल्डर भी वायलेशन करता है तो बिल्कुल बिल्डर का भी कसूर है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये जो इलीगल कंस्ट्रक्शन हो रही है ना, ये आबाद के मेंबर नहीं है, ये ठेकेदार माफिया है, ये बिल्डर नहीं है। बिल्डर जो होता है वो बाकायदा कंसल्टेंट हायर करता है, वो नक्शा आर्किटेक्ट बनाता है, इंजीनियर वेटिंग करता है, इसके प्रोसेस आप देखेंगे तो 21 प्रोसेस के बाद हमारा नक्शा पास होता है। और हाई राइज होता है तो हमें पार्किंग देनी पड़ती है 40%। हम तो सारे जो चीजें उसको फॉलो करने के बावजूद भी पीछे लगे रहते हैं कि साल 6-6 महीने लगते हैं। ठीक है, नक्शा पास होता है, उसमें यहाँ पे छोटा सा एक ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक के बाद यही से अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हैं। वेलकम बैक। जी नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं SBCA के हवाले से, यानी कि बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी सिंध के हवाले से। जो मसाइल बिल्डर्स को हैं, जो मसाइल वहाँ की यूनियन को हैं, जो मसाइल एक आम सार्फिन को हैं, कंज्यूमर को हैं, कि उनको शिकायत वहाँ से बहुत ज़्यादा होती हैं, और यहाँ पे देखा गया है कि कुछ करप्शन ज़्यादा हो रही है और जिसकी कोई रोकथाम नहीं है। इसी हवाले से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं मोहसिन शेखानी साहब, और हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं राजा अशरफ साहब और अख्तर हुसैन नकवी साहब, वाइस प्रेसिडेंट CBA। अख्तर शेखानी साहब, मैं आपसे जानने की कोशिश करूंगा, ये नक्शे जो पास हो जाते हैं, ये बड़े बड़े नक्शे जो पास हो जाते हैं और बड़ी बड़ी अराजी के नक्शे पास हो जाते हैं, और इस वक्त हम देख रहे हैं कि नाज़िमाबाद हो, करंगी हो, इसका नाम क्या औरंगी टाउन हो, यहाँ पे ज़्यादा ये बस तजावीज़ात बन रही हैं। देखिए, जो नक्शे पास होते हैं वो तो तजावजात नहीं हो सकती ना, वो तो जो मास्टर प्लान है उसके मुताबिक कमर्शियल डिक्लेयर रोड है, वहां पे जो अप्रूवल्स हो रही है। अभी सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है कि छोटे रोड से छोटी छोटे प्लॉटों पे बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बन रही है, जिसमें ना फायर का कोई इश्यूज है, ना पार्किंग के इश्यूज है, ना कोई उसमें इस तरीके से हम उस फैसिलिटीज जो स्टेयरकेस है वो भी ऐसे नहीं है जिससे कोई अल्लाह ना करे बॉडी बाहर भी निकल सके। तो वो ज्यादा बड़े इश्यूज हैं जो प्लान अब उसमें इज इलीगल, वो पे क्यों ना हो, कोई भी करता हो। लेकिन बिल्डिंग कंट्रोल अगर चाहे तो मैं समझता हूँ एक बिल्डिंग भी इलीगल नहीं बनती, इसलिए कि जैसे ही हम काम शुरू करते हैं सबसे पहले बिल्डिंग कंट्रोल आती है कि आपके पास क्या परमिशन है। साइड ऑफिस बनाने के लिए भी वो हमारे पास खड़े होते हैं। इसका मतलब है कि इदारे या तो एक्टिव है, लेकिन उनकी वो चाहेंगे, इदारे में जो लोग हैं वो करप्टेड हैं। सर बिल्कुल। अच्छा, ये जो आपने बात की है कि नक्शा पास हो जाता है और इससे छोटे छोटे से, यानी कि 80 गज का मकान है या 120 गज का मकान है या 60 गज का मकान है, उसका मकसद ये है कि वहाँ पे तामीरात हो जाती हैं और वहाँ पे बस 5-5, 6-6 मंजिल हो जाते हैं, जिससे हादसे भी होते हैं। तो सर इसके हवाले से आप क्या कहेंगे अख्तर हुसैन साहब? देखिए, बात ये है कि जैसा कि मोहसिन शेखानी साहब ने बात की है कि ये ठेकेदारी निज़ाम जो है कराची के अंदर इस वक्त जो है वो बहुत बड़ा माफिया है। और हमारा जहाँ तक ताल्लुक़ है, बिल्डर्स हज़रात आते हैं, वो अपनी पेमेंट जमा करते हैं, जनरेट होता है, उसी से हमारा बिल्डिंग कंट्रोल जनरेट होता है, हमें तनख्वाह मिलती है, हमें हमारे एम्प्लॉयज़ों को जो मराते मिलती हैं। हम चाहते हैं कि हमारे बिल्डर्स को जो है वो आगे आना चाहिए और DG साहब के साथ मीटिंग हो ताकि हमारा जो है बिल्डिंग कंट्रोल बहाल हो, हमारे जितने भी काम हैं, जितने भी मसाइल हैं वो हल होना चाहिए। मोहसिन शेखानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ये बात उठाई है, और हम इंशाअल्लाह ताला आपसे मीटिंग भी करेंगे इंशाअल्लाह, और आपसे बात भी करेंगे। जहाँ तक आपने जो बात की है ठेकेदारी निज़ाम, इनको गिरफ्तार किया जाए, इनके खिलाफ FIR दर्ज होना चाहिए। ये पोर्शन बना के बेच रहे हैं, पूरा सेंट्रल के अंदर जो है इस वक्त जो है अनथराइज काम हो रहे हैं, पूरा कराची इस वक्त पैरालाइज हो चुका है, बिल्डिंग कंट्रोल पैरालाइज हो चुका है।
ہم اس ادارے کی عزت کرتے ہیں, ادارے ہمارے ہیں. اس وقت بہت حالات برے ہیں. اچھا, ایس بی سی اے میں بہت سے ایسے ڈائریکٹرز بھی ہیں, ایسے ملازمین بھی ہیں جو کہ وہاں پہ باقاعدہ اب بلڈرز بن گئے ہیں, یعنی ریٹائر ہوئے بلڈرز بن گئے. تو اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے وہ تو ایک ان کا جو ہے روزی کا معاملہ ہے, اور ان کو چاہیے کہ جب بلڈنگ کنٹرول کے اندر آئیں آپ, اس کا بائی لاز دیکھیں آپ. جب آپ بلڈنگ بناتے ہیں, سوائل رپورٹ نہیں ہے, ٹھیکیدار کہاں سے جانتا ہے یہ سوائل رپورٹ کیا چیز ہوتی ہے؟ تو بلڈروں کو پتہ ہے نا. پورے پیپر پوری اسکروٹنی کر کے ہماری فائل جمع ہوتی ہے بلڈرز کی, جو بھی معاملات ہوتے ہیں, پھر اس کا چلان پیڈ ہوتا ہے, چلان سے پھر ہمارا جو ہے اس کا جنریٹ ہوتا ہے ہمارا بلڈنگ کنٹرول. ٹھیک ہے, ٹھیکیداری نظام جو ہے اس کو بند ہونا چاہیے, اور ان کو گرفتار کرنا چاہیے. ان کی کیا کہیں گے سر آپ, یہ ٹھیکیداری نظام بند ہونا چاہیے؟ شیخانی صاحب. جی, جو بھی انلیگل کنسٹرکشن ٹھیکیدار اور جو نان پروفیشنل لوگ کر رہے ہیں, اس سے لوگوں کی جانوں کو بھی خطرہ ہے, میں سمجھتا ہوں. اور جس کے علاقے میں بن رہا ہے وہ جو بھی کنسرنڈ آپ کے ڈی ڈی ہے یا اے ڈی ہے, ان کے خلاف بھی ہونا چاہیے, اس لیے کہ اگر وہ پرفارم نہیں کر رہے تبھی وہ بن رہا ہے, تو ان کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو کام کر رہا ہے اس کے خلاف بھی ہونا چاہیے, اس لیے کہ کوئی ایک بلڈنگ بھی ایسے نہیں ہے اس میں سب لوگ انوالو ہوتے ہیں, پولیس تھانہ سے لے کے انلیگل کنسٹرکشن میں سارے لوگ انوالو ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ یونین کے حوالے سے کیا کہیں گے سر؟ یونین کیا کر رہی ہے اس حوالے سے, اس کا کیا کردار ہے اب یونین کے حوالے سے؟ جو مزدور ہیں وہاں کام کرتے ہیں, ان کی آپ نمائندگی کرتے ہیں, تو اس کے حوالے سے آپ کیا کریں؟ دیکھیں آصف بھائی, یہ تو ایک تلخ کا دور گزرا ہے. تقریباً 24 سال یہاں پر ہمارے دوسرا گروپ, میں کسی کو کنٹروورشل نہیں کرنا چاہتا, وہ یہاں تھے, ان کی یونین تھی, ٹھیک ہے, انہوں نے امپلائز کے لیے کوئی کام نہیں کیے. پچھلے ٹرن اوور میں جب ہم جیتے تو سعید غنی صاحب نے ہمارا چارٹر منظور کرایا, تو اس پہ ہم نے عمل درآمد کرا کے آج اللہ کے شکر ہے کہ دوسرے ٹرن اوور میں جیتنے کے بعد ہم نے تقریباً 80% کام اپنے امپلائز کے کیے. اور اس میں ہم نے آواز بھی اٹھائی ہے, خاص کر ہمارے جو گریڈ 2 سے لے کے 15 تک کے جو امپلائز ہیں, جن کے بہت مسائل تھے, میڈیکل کے ایشو تھے, یہ سب ہم نے ابھی حل کروائے. اور مزید انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ امپلائز کے لیے مزید آواز اٹھائیں, اور ان کے لیے جو بھی اس ٹائم پرابلم ہے ان کو سولو کریں. اچھا اختر صاحب, آپ نے ایک وقت میں یہ کہا تھا کہ کے بی سی اے کو دوبارہ بحال کیا جائے, تو کے بی سی اے کیا پہلے بہتر کام کر رہا تھا ایس بی سی اے سے پہلے؟ دیکھیں, ہاں بہت اچھی بات کی آپ نے آصف صاحب. کے بی سی اے اس زمانے میں بہت اچھا تھا. اس کا نہ کوئی لے آؤٹ منگاتے تھے, نہ کوئی اس کے پیپر اسکروٹنی ہوتی تھی. بالکل جو بلڈرز آتے تھے ہمارے, ان کا چلان پیڈ ہوتا تھا, بہترین ادارے کے اندر کام ہو رہا تھا. یہ جو سسٹم کیا ہے نا انہوں نے, لیکن سر کاغذات چیک نہیں ہو رہے ہیں, نقشے چیک نہیں ہو رہے ہیں, تو یہ تو غلط ہے نا. جی ہاں, جی ہاں, آپ دیکھیں نا کمپیوٹرائز کیا انہوں نے. یہاں تک کہ مشتاق سمرو صاحب یہاں آئے, مشتاق سمرو صاحب نے ایک ادارے کے اندر کمیٹی بنائی, جو بھی معاملات ہیں اس میں اسما غیور بھی ہیں, صحیح نا, اسما غیور جو ہے ہماری کانٹریکٹ ڈائریکٹر بھی ہیں. جہاں تک انہوں نے ایک میٹنگ کر کے اور جو ہے یہ ورلڈ بینک بنا دیا ہمارے یہاں. اس کے اندر جو ہے کیا ہو رہا ہے مجھے یہ بتائیں نا, 24 گھنٹے کے اندر نقشہ دینا چاہیے. 24 شیخانی صاحب آپ کیا کہیں گے ان کی بات پہ؟ کے بی سی اے پہلے ہوا کرتا تھا, لیکن کے بی سی اے جو وہ ختم کر کے اب ایس بی سی اے اس کا نام ہو گیا ہے. اب ایس بی سی اے جو ہے اس کی ذمہ داریاں زیادہ آ گئی ہیں. آپ کیا کہیں گے اس کے حوالے سے؟ دیکھیں, جب ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں اور پروونشل لیول پہ ہم لے جاتے ہیں سٹی کے نقشوں کو, تو ڈیفینیٹلی ساری چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے, پورے اسٹرینتھ کو دیکھنا پڑتا ہے. لیکن وہ چیزیں وہ توجہ نہیں ہو سکتی جو کے بی سی اے کا, کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی پہ ایک رسپانسبلٹی تھی, کم لوگ تھے, ایک ذمہ داری تھی. اب ذمہ داری جب بڑھ جاتی ہے تو رسپانسبلٹی کوئی لیتا نہیں ہے. اور میرے بھائی نے کہا کہ یہ نقشے تو فوراً پاس ہونے چاہیے. بالکل ایک پروسیجر ہے, ایک ٹائم لیمٹ ہے, ویٹنگ ہوتا ہے, ویٹنگ ہونے چاہیے. اور جو ایک پروسیجر ہے اس میں لوگوں کو فیسیلیٹیشن ہونی چاہیے نا, لوگ پریشان نہ ہو, لوگ آئے کام کریں. اس ملک میں اگر اکانومی چلے گی تو ملک چلے گا, نہ کہ ہم انلیگل کنسٹرکشن چلائیں, نہ کہ ہم زیادتیاں کریں شہر کے ساتھ. ہم سب کا فرض ہے, ہم مل کے اگر کوشش کریں اور ایک پیج پہ کھڑے ہوں
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ یونین کے بچوں کا جتنا بھی ہے ان کے بھی ایشوز ہوئے. تو ملک کے خزانے میں اچھا پیسہ آ سکتا ہے، لیکن اس میں تو یہ ملک کے خزانے پہ جو ہے یہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اس طرح سے کہ ناجائز وہ اپنی جیبیں تو گرم کر رہے ہیں، خود تو امیر بن گئے، لیکن جو مکان بنوا رہا ہے وہ تو بیچارہ پھنس گیا بہت برے طریقے سے. اچھا پہلے کاؤنٹر ایک ہوا کرتا تھا، پرانا کاؤنٹر ایک ہوا کرتا تھا، اور اب جو کاؤنٹر ہے اس کے اوپر بہت سے مراحل دیکھنے میں نظر آتے ہیں، جو کنزیومر ہیں وہ بہت پریشان نظر آتے ہیں. اختر صاحب کیا کہیں گے آپ؟ جی ہاں، بہت اچھی بات کی آصف صاحب. دیکھیں بات یہ کہ جو کاؤنٹر تھا اس میں کوئی دشواری نہیں تھی اور پبلک آ رہی تھی، کام ہو رہا تھا، پیسہ آ رہا تھا، اور ہمارا اسی سے جنریٹ ہوتا ہے آصف صاحب. پھر بار بار میں یہ کہوں گا اسی سے تنخواہیں وغیرہ تنخواہیں دی جاتی ملتی تھی، ہیں، جو مراتب allowance ملتی ہے، ہیں، بونس ہے، میڈیکل ملتا ہے، میں سمجھے نا، ہاؤس پرچیز ہے، لیو انکیجمنٹ ہے، تمام ڈی جی تک Health کے حوالے ڈی جی سے. تک کو اس میں تنخواہ ملتی ہیں. بات یہ کہ مراتب آئیں گی تو ہم دیں گے نا، ہم کہاں سے دیں؟ پیسہ آ ہی نہیں رہا، کوئی چلان نہیں پیڈ ہو رہے، سب کچھ یہ صرف بلڈرز حضرات آتے ہیں تو وہ جنریٹ کرتا ہے اسی سے بلڈنگ کنٹرول. اب دیکھیں نا عوام آ نہیں رہی، حیدرآباد، میرپور خاص، سکر، نواب شاہ، لڑکانہ تک جو ہے وہ سوسائٹیاں بن رہی ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہے، کسی قسم کا پرسان حال نہیں ہے. کوئی جنریٹ ہو، ہم یہ کہتے ہیں کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو. اچھا چالان جمع ہو رہے ہیں؟ چلان کہاں سر، پرسنٹیج کم ہو گئی ہے، کہاں سے جنریٹ ہوگا بلڈنگ کنٹرول؟ تو چالان کیوں نہیں جمع ہو رہے ہیں؟ چلان صرف ہمارے جو ہے وہ آپ آگے دیکھیں. اب میں تو حکومت سے کہتا ہوں کوئی اسکوٹنی آپ آگے چیک کریں، کوئی کمیٹی بنائیں کوئی ادارے کی، کہ ایک ہمارا ایک سسٹم بن جائے، چلان بنائیں تاکہ ہمارا اسی سے دیکھو نا معاملات ہوتے ہیں سارے. جو بھی ہمارے امپلائز ہیں ان کو مراتب ملنا چاہیے. ہم سی بی اے کے ضرور ذمہ دار ہیں، ہم ایک کارکن کی حیثیت سے وہاں کام کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ یار ایک کارکن ہو کے ہم اس کی پریشانی، اس کے امپلائز کی پریشانی. اچھا اشوک صاحب آپ کی طرف میں آؤں گا. یہ میڈیکل کا بڑا معاملات بڑے گمبھیر رہے گزشتہ دنوں، تو میڈیکل کے اور ہاؤس پرچیزز کے حوالے سے تو یہ کیا معاملات تھے اور یہ کچھ حل آپ لوگوں نے کرائے یا نہیں کرائے؟ آپ یا یونین میں بیٹھے رہتے ہیں بس؟ میڈیکل کا آصف بھائی جو ایشو تھا اس پہ آلریڈی ہم نے ڈی جی صاحب سے ملاقات کی، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اس مسئلے کو حل کرایا. تو آج اللہ کا شکر ہے یہاں سے لے کے لاڑکانہ تک تمام ہمارے جتنے بھی آفسز ہیں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے، ان سب کو اس ٹائم میڈیکل کی گئی تمام سہولتیں مل رہی ہیں. دوسرا میں محسن شیخانی صاحب کی ایک بات اچھی لگی کہ اس پہ ادارے کو کامیاب کرنے کے لیے ہم سب کو ساتھ مل کے بیٹھنا ہوگا. اس میں تمام اسٹیک ہولڈر پارٹیاں جو اس ٹائم سیاسی پارٹیاں کراچی کے اندر ہیں، کراچی کے عوام کے مفاد کے لیے ہم سب کو یکجا ہونا پڑے گا، اور اس پہ جو بھی کسی آباد کو خاص کر ایکشن لینا چاہیے کہ جو ان کی دشواریاں جہاں آ رہی ہیں وہ کھل کے اوپر منسٹر صاحب سے بات کریں، اور ساتھ میں ہم بھی ان کی آواز اپنی اعلیٰ قیادت تک پہنچائیں گے کہ جتنا یعنی کہ سی بی اے بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائے گا اس آواز میں اور وہ آگے بڑھے گی. کیا کہیں گے شیخانی صاحب آپ ان کی بات پہ؟ بالکل ضروری ہے. اس وقت شہر کو بچانے کے لیے ہم سب کو اگر ساتھ کھڑا ہونے کی ضرورت ہے، آواز بلند کرنے کی ضرورت ہے، اور جو رائٹ ہے وہ کوئی بھی پارٹی ہو، کچھ بھی ہو، مطلب کوئی جہاں غلطی ہے اگر میرے اینڈ پہ تو بھی بات ہونی چاہیے، پولیٹیکل ہے تو بھی ہونی چاہیے، اور شہر کو بچانا چاہیے. شہر کو بچانا چاہیے. یہ جو پولوشن ہے، یہ جو اس کا نام کہ جس طرح سے ہمارے یہاں یہ پولوشن بھی پھیل رہا ہے سر، اور اس سے بھی بڑے نقصانات ہیں. یہ بڑی بڑی بلڈنگیں جو بن رہی ہیں، کئی پلازا جو بن رہے ہیں، اس سے بھی ہمارے یہاں بڑا مسئلہ یہ ہے کہ بیماریاں پھیل رہی ہیں، بہت سی چیزیں ہیں. اچھا میں اختر صاحب آپ سے پوچھوں گا کیونکہ آپ بہت سینئر ہیں اس کا سی بی اے پیپلز یونٹی سی بی اے کے، اور ماشاءاللہ آپ کام کر رہے ہیں اور بڑے سرگرم رہے ہیں. تو یہ مزدوروں کو یعنی کہ جو پرانے تھے ان کو مزدوروں کو نکال دیا گیا تو اس کو بحالی کے حوالے سے آپ نے کیا کیا؟ دیکھیں بات یہ کہ نکالتا کوئی کسی کی وجہ سے نہیں ہے، اور ہے بھی یہ بات یہ کہ جب ہمارے یہاں جو بھی امپلائز بھرتی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے ڈاکومنٹس ہیں، جو بڑے پڑھے لکھے بچے ہوتے ہیں ان کو امپلائزوں کو جو ہے وہ بھرتی کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. آتے ہیں لوگ کہ یار ہمیں نوکری چاہیے، جو بھی ہمیں روزگار نہیں ہے. تو اس میں یہ ہوا تھا کہ جب ہمارے یہاں 180 افراد جو تھے یا 200 افراد، انہوں نے اپلائز کے لیے جو ہے وہ بھرتی کے لیے وہاں کاغذات جمع کیے. جب دیکھا تو ان کی
पेपर वगैरह जो चेक किए तो जाली डिग्रियां निकली। हमारे यहाँ तो यही है ना, तो सर मेरिट पे कोई काम होगा तो जब होगा ना, ठीक है जाली डिग्री है, लेकिन सबकी तो नहीं है ना, नहीं, कुछ सबके तो नहीं जेन्युइन है। है ना। सबके नहीं है, जाली डिग्रियां थी, इसी वजह से कोर्ट मैटर हो गया था। कोर्ट ने उनको तो बहुत से लोगों को कहा कि अच्छी जो चीज़ होती है यही है कि हम स्क्रूटनी करके उसको देखेंगे, जो सबकी नहीं है। पूरे एम्प्लॉयज़ हमारे बैठे हुए हैं इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत से लोगों की स्क्रूटनी की। अच्छा, कोटा सिस्टम हुआ करता था, उसको बहाल किया ये? हाँ, ये अच्छी बात की आपने। देखिए हमने जो है सन एम्प्लॉयज़ कोटे के लिए बात की है। हमारा कराची का जो कोटा है, ठीक है, सिंध का भी कोटा है, अलग है, वो अलग चीज़ है, मगर ये कि हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका कोटा बहाल किया जाए, उनका कोटा % बहाल किया जाए। अच्छा, इसके लिए आपने This is कोटा हमने करा दिया। वजीर बल्दियात जी। नासिर हुसैन शाह से कभी मीटिंग की, कभी डीजी साहब से आपने मीटिंग की, या कभी मैं- आपने मसला ये कि इस तरह के लोगों से आप मिले, आपको क्या जवाब मिला वहां से? देखिए बात वो ये कहते हैं कि हुकूमत का काम है ये, समझे ना। तो हुकूमत में कौन लोग हैं? हुकूमत में पीपल्स पार्टी हमारी है। तो वो कैसे कह रहे, कौन सी हुकूमत जाए, यूरोप जाए, लंदन हाँ, जाए, इस कहाँ पे जाए? आसिफ भाई, इस पे ऑलरेडी हमने मिनिस्टर साहब से मीटिंग की, उसके बाद डीजी साहब से मीटिंग की, ठीक है। उन्होंने इस बात की यकीन दहानी कराई कि इंशाल्लाह जो सन कोटे का मामला है इसको इंशाल्लाह फौरी हल करेंगे। और इस पे और ख़ासकर जो हमारे कुछ जो ग्रेड 16 के लोग हैं उन पे आज दिन तक जो है ना उनकी परमिशन के लिए कमेटी भी बैठती है, वो नहीं बैठी, तो उस पे भी हमने आवाज़ उठाई है। इंशाल्लाह वो भी बहुत जल्द इंशाल्लाह डीजी साहब ने यकीन दहानी कराई है कि इंशाल्लाह उसको कमेटी बना के इनको करवाएंगे। चले, ये तो अच्छी बात हो जाएगी अगर आपसे कहा है डीजी साहब ने। डीजी साहब तो खुद वक्त नहीं दे रहे हैं। यहाँ पे हुआ है छोटे से ब्रेक का वक्त, ब्रेक के बाद वेलकम बैक। जी नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू हो रही है SBCA बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के हवाले से, और इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद हैं मोहसिन शेखानी साहब। मोहसिन शेखानी साहब, SBCA से बहुत से मकानात होते हैं या KDA से प्लाट्स जो हैं उनकी नीलामी होती है, तो उसमें बिल्डर माफिया ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट हो जाता है और वो प्लाट्स या मकान जो भी नीलाम होता है उसको ख़रीद लेता है। नहीं, देखिए नीलाम तो कमर्शियल प्लॉट होते हैं जिसमें बिल्डर इन्वॉल्व हो सकता है। रेजिडेंशियल प्लॉट तो हर आदमी को डायरेक्टली अलॉटमेंट होता है। जितने कमर्शियल प्लॉट होते हैं उसमें बिल्डर इन्वॉल्व होते हैं नीलामी में। कमर्शियल प्लॉट तो यूटिलाइज ही बिल्डर करेगा ना, वो तो कमर्शियल बिल्डिंग बनती है उसमें, वो तो उस पर्पस के लिए है। वो 400 गज से लेके 4000 गज तक का होता है डिफरेंट उसमें। और उसमें अगर बिल्डर कहेंगे आप माफिया, तो आप कहें तो वो ना आए, उनको भी अगर आप नहीं चाहते और वो अगर ऑप्शन में भी कोई चीज ले रहा है और वो माफिया है, तो फिर आप कोई क्या तरीका कर सकते हैं जिसमें कोई और ट्रांसपेरेंट हो? आप हमें बता दें। ऐसा है नहीं। बेसिकली जहाँ ऑप्शन होती है पूरी दुनिया का राइट होता है, आम आदमी भी आ सकता है, बिल्डर भी। हमने तो कहा कि लाइसेंस होना चाहिए, वही आदमी खरीदे, लेकिन उसमें आम आदमी भी होते हैं, उसमें डेवलपर्स भी होते हैं, बिल्डर्स भी होते हैं, सारे होते हैं। ठीक है, वो तो सबको होता है, लेकिन क्योंकि बिल्डर्स की बारे में यही सुना है, इसीलिए मैं इस पॉइंट को वजाहत से करना चाह रहा हूँ आपसे सर, कि अमूमन देखा यही गया है कि वो रिहायशी प्लाट है उसको बिल्डर्स ले लेते हैं, और जाहिर सी बात है कि अंदर तोड़ जोड़ का तो हमारे यहाँ मामला है ना, तोड़ जोड़ करके वो ले लेते, बाद में उसको रिहायशी कर दिया जाता है। अख्तर साहब, होता है ऐसा या नहीं? नहीं, रिहायशी प्लॉट बिल्डर ऑप्शन होता ही नहीं है। रिहायशी प्लॉट नॉर्मली रेजिडेंशियल पर्पस के लिए होता है। जितने कमर्शियल प्लॉट होते हैं वही ऑप्शन। नहीं, बाद में कमर्शियल नहीं हो सकता सर। अख्तर साहब, आप क्या कहेंगे? रेजिडेंशियल प्लॉट उसी सूरत में होता है जब कोई रोड डिक्लेयर हो जाए, काउंसिल कराची उसको डिक्लेयर करे कि ये यूनिवर्सिटी रोड है, अब इस पे अगर कोई रेजिडेंशियल प्लॉट है तो वो कमर्शियल यूटिलाइजेशन हो सकती है, तो वो हो सकता है। वो ऑप्शन नहीं होता, वो तो एक इंफ्रास्ट्रक्चर उसका अपग्रेड किया जाता है। जैसे शारा फैसल पहले रेजिडेंशियल था, उसको उन्होंने कहा कि नहीं ये कमर्शियल होना चाहिए। पूरी दुनिया में मेन रोड कमर्शियल होती है और हाई राइज एक प्रेजेंट करती है, खूबसूरती देती है शहर को। तो अच्छा मोहसिन शेखानी साहब, क्योंकि अब वक्त कम है सर और आपने काफ़ी वक्त दिया है जिस पे हम आपका शुक्रिया अदा भी करते हैं, जाते जाते आप क्या कहेंगे SBCA के हवाले से, और ये जो वहाँ पे जो काम जितने सुस्त रवि से हो रहा है, और ख़ास करके वहाँ के DG का आए दिन
हर 2 महीने के बाद कोई डीजी तब्दील हो जाता है, 4 महीने बाद डीजी तब्दील हो जाता है, इसके हवाले से क्या कहेंगे? उसमें तो काम में दुश्वारियां होती हैं ना। नहीं, डेफिनेटली जिसकी जो जिम्मेदारी है उसने वो पूरी करनी है। जो जहाँ बैठा हुआ है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो जिस सीट पे बैठा हुआ है उसकी वो जिम्मेदारी है। जो बिल्डिंग बना रहा है उसका ये काम है कि उसमें वायलेशन नहीं होनी चाहिए, इलीगलिटीज नहीं होनी चाहिए। जो आबाद के मेंबर हैं उनकी जिम्मेदारी है कि वो चीज अपने वक्त पे डिलीवर करें। और यही सारी फैसिलिटीज आम आदमी के जो नक्शे हैं वो परेशान होते हैं, वो नहीं होने चाहिए। इलीगल कंस्ट्रक्शन अगर सिर्फ हम रोक देना शहर से, मैं समझता हूँ बहुत बड़ा मसाइल इस शहर के खत्म हो जाएंगे। और नई स्कीमें जो नहीं आई है, आई नहीं है। मैंने 30 साल से कराची को हमने कोई नई स्कीम नहीं दी, तो इस वजह से भी मैं समझता हूँ कि इलीगलिटी कंस्ट्रक्शन बहुत होती है और कच्ची आबादियां बनती है। ये 2 चीजों को कंट्रोल करने की जरूरत है। शहर बहुत हमारा खूबसूरत शहर है और यहाँ के रहने वाले इन बुरे हालात में भी इस शहर में रह के उन्होंने अपना वक्त गुजारा है। तो खुदारा आज भी इकोनॉमिक कंडीशन आपके सामने है क्या है, लेकिन उन सब चीजों के बावजूद भी शहर कराची उसी तरह चल रहा है, उसी तरह पूरे मुल्क का टैक्स दे रहा है। तो इसको कम अज कम इसके जो राइट है ये मिलने चाहिए। पीपल्स पार्टी की जिम्मेदारी है, वो गवर्नमेंट में है, तो उनको खड़ा रहना चाहिए। और जहाँ हमारी जरूरत है हम हर लोगों के साथ खड़े होने के लिए तैयार है। जो बेहतरी कर सकते हैं हम हर लेवल पे कहेंगे कि हमें उनके साथ, जिससे कि आवाम को सहूलियात मैसर आ सके, अच्छे बिल्डर सामने आ सके, अच्छी तामीरात हो सके और अच्छा काम हो सके, और ख़ास करके जो कंज्यूमर हैं उनको सहूलियात मैसर आ सके। तो इसके लिए हर इंसान खड़ा है, हर इदारा खड़ा है। इदारे बुरे नहीं होते, इदारे में जो काम करने वाले अफसरान या मजदूर होते हैं वो बुरे होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मोहसिन शेखानी साहब आपका, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। थैंक यू वेरी मच। आप टेलीफोन लाइन पे थे। अख्तर हुसैन साहब, डीजी का रवैया, आपकी मीटिंग्स होती हैं यूनियन के हवाले से, क्योंकि सुनने में हमारा यही आता है कि डीजी यूनियन को वक्त नहीं देते, यूनियन से मुज़ाकरात नहीं करते। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? आप दोनों यूनियन के अहदेदार हैं, यूनियन चला रहे हैं एक तवील अरसे से, तो क्या कहेंगे इसके हवाले से आप? देखिए, बात ये है कि डीजी साहब जो है वो टाइम ज़रूर देते हैं, बात ये कि उस पर इम्प्लीमेंट बहुत कम होता है। इम्प्लीमेंट होना चाहिए, मज़दूरों के मसाइल हल होने चाहिए। एक कमेटी बनाई गई है, एक कमेटी को रिस्पांस देना चाहिए, अच्छा रिस्पांस है, वो सिस्टम बाद में आपका। पहले मजदूर, जब तक मजदूर हमारे, देखें हमें वोट दिए, हमारी जिम्मेदारी है मजदूरों का काम करना, सीबीए की जिम्मेदारी है। यही भुट्टो साहब मजदूरों का काम करना सीबीए की जिम्मेदारी है और वो करवाना चाहिए। लेकिन कई जगह पे आप लोगों को देखा है कि आप लोग खुद थोड़ा सा सुस्त रवि का शिकार हो जाते हैं। अभी मैं आपको निशानदेही कर दूं, मजदूरों के बोनस थे, मेडिकल की जैसे कि हमने बात की, और मरहूम मुलाजमीन जो हैं, जो वहाँ के पक्के थे, उनके घर वालों की पेंशन का मसला है। इसके हवाले से आप लोगों ने अब तक क्या किया? देखिए, पेंशन जहाँ तक था, सुमरू साहब आए थे डीजी, उन्होंने पेंशन बंद कर दी थी। हमने प्रोटेस्ट किया, हमने एहतजाज किया, हमने हुकूमत को भी ये कहा, हमें नासिर शाह से भी बात हुई हमारी, उन्होंने कहा ठीक है इसकी स्क्रूटनी हो रही है, बाकायदा ये को। डीजी साहब ने ये कहा आपने तमाम जो है सिस्टम ख़राब कर दिया यहाँ पे, और मराते जो आपको मिलती हैं, बिल्डिंग कंट्रोल जो है उसको नुकसान पहुँचाया। ये वो देखें, हमारी ख़वातीन आई थी वहाँ, उनसे बदतमीज़ी हुई बाकायदा, हमारी एम्प्लॉइज़ हैं वो, हमने खुद अपनी आंखों से देखा, ठीक है ना। हमने तो यही कहा कि डीजी साहब हमारे एम्प्लॉइज़ों के काम होना चाहिए, ठीक है। 2 साल के बाद फिर इलेक्शन आता है। डीजी साहब आपको तवज्जो नहीं देते तो आप नासिर शाह साहब के पास जाएं, उनसे शिकायत करें। आप क्या कहेंगे इसके हवाले से? जी हाँ, बिल्कुल। ये हमने डीजी साहब से मीटिंग्स की हैं, और इसके अलावा डीजी साहब अगर कुछ ऑर्डर कर भी देते, नीचे कुछ स्टाफ ऐसा है जो उस पर फौरी अमल नहीं करता। इस आवाज़ को हमने उठाया है और हम मिनिस्टर साहब से अभी मज़ीद टाइम ले रहे हैं इसी हफ्ते में। जो मसाइल हमारे जो बच गए हैं ख़ासकर मज़दूरों के, तो उनको हम मुकम्मल हल कराएंगे। दूसरा, आपको पता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गरीबों की जमात है, जमहूरी पार्टी है, ठीक है। इन्होंने हमेशा गरीबों के लिए काम किया है। जो हम कारकुन आज जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब पीपल्स यूनिटी ने तो उस वक्त भी काम किया। अख्तर हुसैन साहब के हवाले से हमने देखा है
کہ جس وقت وہاں پہ کوئی اپنی اونچی آواز میں بات نہیں کر سکتا تھا اور وہاں پہ دوسرے لوگ برسر اقتدار تھے، پیپلز یونٹی نے وہاں پہ کام کیا، اس میں اختر حسین صاحب سر فہرست تھے. کیا کہیں گے سر؟ وقت اب میرے پاس صرف چند سیکنڈ رہ گئے. جی ہاں آصف صاحب، بات یہ کہ اس زمانے میں کوئی بھی نام لینے والا نہیں تھا پیپلز پارٹی کا. وہاں پہ جو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اب بنا ہے نا، KBC کے حوالے سے، جب اس زمانے میں جب حالات خراب تھے شہر کراچی کے، تو میں نے بہت توجہ دی، بہت قریب سے دیکھا. ہم نے امپلائزوں سے کہا کہ یہاں پیپلز پارٹی کو آن کرنا چاہیے. MQM کے گڑھ میں رہتے ہوئے بڑے مسائل آئے، بڑی یعنی کہ ہمیں جو ہے وہ تھریڈیں بھی آئیں، بہت سے معاملات تھے یہ وہ. ہم نے کہا نہیں، پیپلز پارٹی ایک نظریاتی پارٹی ہے، پیپلز پارٹی ایک جو ہے وہ جمہوریت پارٹی ٹھیک ہے. اب آپ وہاں پہ برسر اقتدار ہے، آپ نے بہت ساری قربانیاں دی ہیں اس کے حوالے سے، اور اب جو بھی وہاں پہ یونین ہو CBA کی، کوئی بھی یونین ہے اس وقت برسر اقتدار پیپلز یعنی کہ سندھ حکومت کی جو یونین ہے CBA، وہ وہاں پہ موجود ہے، اور اب ان کو جو مراد چاہیے یہ ان کا فرض بنتا ہے، حکومت کا فرض بنتا ہے کہ ان کو وہ مراد دیں تاکہ مزدور کا بھلا ہو سکے. اور اس ادارے میں یعنی کہ SBC ہے، بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سندھ کے حوالے سے بہت سے لوگوں کو شکایات ہے اور انبار لگا ہوا ہے شکایات کا. تو اس طرف وزیر یعنی کہ بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ کو، وزیر اعلیٰ سندھ کو اور چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کو خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ ان کے مسائل حل ہو سکے، ایک مزدور کے بھی مسائل حل ہو سکیں، اور جو صارفین وہاں پہ جاتے ہیں جو پریشان ہوتے ہیں ان کے بھی مسائل حل ہو سکیں تاکہ بہتر سے بہتر کام ہو سکے. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ و ناصر.